जाते वो कौम पर एक बड़ा एहसान और कर गए हैं। उनकी जो नमाज़े जनाजा इस्लामाबाद की मरकजी मस्जिद फैसल मस्जिद में पढ़वाई गई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी तो दोस्तों, लो जी मैं फिर हाज़िर हूँ PTV प्लैनेट पर। तो आज फिर वही बात है, मैंने इंशाल्लाह ये अहद कर लिया है कि जब तक इस्लाम के और पाकिस्तान के दुश्मन हैं, और तो ये जो लिबरल हैं, जो या जो भी हैं, जो भी किसी लोगों को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या इस्लाम के ख़िलाफ़ करने की कोशिश करेगा, इंशाल्लाह उसके चेहरे से नकाब मैं हटाता रहूँगा इंशाल्लाह। आज फिर वही PTV के साहब न्यूज़ कास्टर जो कि अब इंग्लैंड में बैठ के, मगरब में बैठ के हमेशा पाकिस्तान को बुरा चाहती है, पाकिस्तान की बुरी तस्वीर दुनिया को दिखाने का इसने सौदा किया हुआ है इंग्लैंड में बैठ के। तो ये सबको पता है कि माशाल्लाह कौम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पूरी पाकिस्तानी कौम के हीरो थे, चाहे कोई मौलवी है, बगैर दाढ़ी के है, डांसर है, सभी का वो हीरो थे। वो वफात पा गए हैं, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दें। मगर इस्लाम दुश्मनों की उनकी मौत पे भी उनको शर्म नहीं आई। ये महापारा सफदर साहिबा फरमा रही हैं, कह रही हैं कि डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब के जनाजे ने यह साबित किया है कि जनाजा पढ़ने के लिए या किसी भी इस्लामी रस्म के लिए मौलवी की ज़रूरत नहीं। हाँ ठीक है, मौलवी की ज़रूरत नहीं होती, वो आप जैसे लोगों को नहीं ना ज़रूरत होती, जो निकाह की जगह यहाँ तो मंदिरों में ये बुटों की तरह जाते हैं, बिलावल भुट्टो की तरह, या जो यहाँ तो मंदिर जाते हैं, यहाँ तो 7 चक्कर लगाते हैं। हाँ, मौलवी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती। इस मुल्क में 20-22 करोड़ आबादी है, कोई 20 करोड़ 50 लाख 50.5 लाख 20 करोड़ में से या 21 करोड़ में से 21 करोड़ में से 20 लाख 60 लाख 20 करोड़ 60 लाख 65,000 इतने माशाल्लाह मुसलमान हैं, इस्लाम पे अमल करने वाले हैं। बाकी जो हैं 10 लाख होंगे या 10,000 होंगे, वो औरत माचों वाले हरामजादे हैं ना, जो दुश्मन इस्लाम के, जो शोर मचाते हैं। हाँ बिल्कुल भी जनाजे के लिए या निकाह के लिए या नमाज के लिए मस्जिद में मौलवी की ज़रूरत नहीं। हाँ बिल्कुल ऐसे लोगों की, ना जिन्होंने कभी नमाज पढ़नी होती है, ना कभी नमाज का दीन का अपने बच्चों को बताना होता है। हाँ बिल्कुल तुमने ठीक कहा, आपने ठीक कहा माफ़ा सफदर, जनाजे के लिए, नमाज के लिए या निकाह के लिए मौलवी वगैरह की ज़रूरत नहीं होती। ये सच आपने कह दिया है, क्योंकि आप वैसे लोग हैं ना जिनकी शादियां भी 7 चक्कर लगा के हो जाती हैं, क्योंकि शरीयत के ख़िलाफ़ भी कोई जो चलते हैं ना लोग। ठीक कह रही हैं आप लोगों ने चलना ही शरीयत के, इस्लाम के ख़िलाफ़ होता है ना, तो ठीक है, आपने ठीक ही कहा है कि आप जैसे लोगों को मौलवी वगैरह की ज़रूरत नहीं होती। चलें देखते हैं आप फिर जनाजा आपका कौन पढ़ता है। अल्लाह आपको सलामत रखे और हदायत वाली ज़िंदगी दे। महापारा सफदर साहिबा या जो भी बगैरत हैं, ऐसे इस्लाम के दुश्मन हैं, इंशाल्लाह वो अपना ज़वाल अपनी ज़िंदगी में देखेंगी। चलें महापारा, मेरा भी जनाजा पढ़ना है, किसी ने आपका भी पढ़ना है, देखते हैं आपका जनाजा कौन सा मौलवी पढ़ता है, या आप जिस कबीले से ताल्लुक़ रखती हैं ना, उस कबीले का मकसद ही ये है हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली को गाली देना और मोहब्बत आप ही अहले बैत से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं इसी नाम पे, बाकी सहाबा को भी गालियां देना, दूसरों को गुस्ताख कहना, ये आपके कबीले का है। ये आपके कबीले में तो अक्सर ही ऐसा होता है। तो ठीक ही कहा है, मैं इधर बता नहीं सकता जिस कबीले से या फ़िरका कह लें, जो भी आप ताल्लुक़ रखती हैं ना, उसमें तो ऐसी गंदी चीज़ें भी जायज़ हैं ना, जो इस्लाम में हराम है, वो मैं इधर वीडियो में बता नहीं सकता। अगर कोई कमेंट करने वाला लड़का लड़की बन के पूछेगा तो उसको बता दूंगा। हाँ बाकी आपने ठीक कहा है महापारा सफदर साहिबा, आपने ठीक कहा है कि जनाजे के लिए मौलवी की या निकाह के लिए या मस्जिद में इमाम की ज़रूरत नहीं होती। हाँ बिल्कुल आपने ठीक कहा है। ये आप जैसे 2-3% पूरी दुनिया के, पाकिस्तान के नहीं पूरी दुनिया के मुसलमानों में सिर्फ 2-3% हैं जिनको मौलवी की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि उनके सब काम ही
دوسرے جیسے ہوتے ہیں نا، دوسرے مذہبوں جیسے، ٹھیک ہی کہا آپ نے، مگر آپ کا جھوٹ محافظہ صفدر صاحبہ اس بات سے پکڑا گیا ہے۔ یہ کلپ دیکھیں دوستوں، میری آڈیو کے بعد یہ کلپ دیکھیں، محافظہ صفدر صاحبہ کا جھوٹ اور غلط بیانی جو ہمیشہ یہ پاکستان اور اسلام کے خلاف کرنے کی کوشش کرتی ہیں وہ بے نقاب ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب الحمدللہ پورے پاکستان کے مولویوں سے ملتے تھے، علماء سے ملتے تھے۔ یہ کلپ دیکھیں، میں جھوٹ کے ساتھ نہیں بات کرتا، لو جی میں یہ وہ کروں یا وہ کر رہی ہیں، نہ ثبوت ہے نہ کچھ ہے، ثبوت کے بغیر نہیں آج تک میں نے کوئی ویڈیو بنائی۔ یہ کلپ میرے آواز کے بعد یہ کلپ دیکھیں آخر میں، ماشاءاللہ وہ ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب تمام مولویوں سے ملتے تھے، علماء سے ملتے تھے، اور آج تک ان کی رہائی کے لیے جتنی آواز اٹھائی ہے، ان کی نظر بندی قید پر جتنے افسوس دکھ کا اظہار مولوی کرتے تھے، کوئی اور نہیں تھا کرتا، نہ کوئی ڈرامے بنانے والا کنجر کرتا تھا، نہ گانے والی کنجری، یا نہ ڈرامے بنانے والے لکھنے والے، نہ ہی کوئی حکمران بغیرت، نہ ہی کوئی صدر وزیر اعظم بغیرت خنزیر۔ یہ تو ان کے جنازے پہ بھی نہیں آئے ڈاکٹر صاحب کے۔ تو سب سے زیادہ آواز ان کی رہائی کے لیے مولویوں نے اٹھائی ہے، اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب بھی علماء سے محبت کرتے تھے، ان سے ملتے جلتے رہتے تھے، وہ بھی اسلام پسند تھے۔ اور محافظہ صفدر آپ کو پھر آج سلیب پڑ گیا ہے، آپ کا جھوٹ پھر بے نقاب ہو گیا۔ یہ کلپ دیکھیں، میں ویسے بات نہیں کر رہا، ثبوت کے ساتھ ہے، یہ کلپ دیکھیں آخر میں کہ جو ماشاءاللہ ڈاکٹر قدیر صاحب علماء سے ملتے تھے، یہ کلپ دیکھیں۔ اور رہی بات جنازے کی، آپ نے کہا کہ مولوی کی ضرورت نہیں، انہوں نے ثابت کر دیا ہے، تو بندہ کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میرا بیٹا بھائی ہیں جو بھی یہ والا مولوی جنازہ پڑھائے، تو جنازے کے لیے امام بننے کے لیے لمبی داڑھی کا ہونا تو ضروری نہیں، مگر ایک مٹھی جتنی داڑھی ہونی ضروری ہے، اور جو جنازہ صاحب پڑھا رہے تھے ان کی ایک مٹھی داڑھی آئی تھی۔ یہ جھوٹ آپ کا پہلے بھی پکڑا گیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ کلپ دیکھیں آخر میں، محافظہ صفدر صاحبہ کا جھوٹ پکڑا گیا ہے کہ لو جی مولوی کی ضرورت نہیں جنازے کے لیے۔ یہ خود کلپ دیکھیں اور فیصلہ کریں، اس طرح لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ جاتے وہ قوم پر ایک بڑا احسان اور کر گئے ہیں۔ ان کی جو نماز جنازہ اسلام آباد کی مرکزی مسجد فیصل مسجد میں پڑھوائی گئی، وہ ان کے دوست پروفیسر نے پڑھائی، اور یہ ان کی وصیت تھی کہ ان کی نماز جنازہ ان کے یہ پروفیسر دوست پڑھوائیں۔ گویا انہوں نے یہ ثابت کیا کہ مذہبی رسومات کے لیے، مذہبی فرائض کے لیے مولوی ضروری نہیں ہے۔ اور پھر جی، اور ڈاکٹر صاحب کبھی کبھی اور بھی لوگ آتے تھے، اور ڈاکٹر صاحب ڈیڈیکیٹڈ آدمی تھے، بہت کم کھانا، بہت چیز، لیکن گفتگو بڑی مزدار کرتے تھے، اور خاص طور پہ گفتگو میں مولانا روم بھی ہے، اور شیخ سعدی بھی ہے، اور یہ پوشیدہ پہلو ان کی شخصیت، یہ بہت بڑا۔ اچھا آپ معزز سامعین گرامی قدر، ہمارے وطن کے لیے، اسلامیان پاکستان کے لیے ایک بڑی افسوس کی خبر آئی کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان، جنہوں نے پاکستان کا ایٹم بم اس کے موجد تھے اور محسن پاکستان تھے، ان کا انتقال ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ویسے کتنا غم کا شعر ہے جو کہہ گئے، گزر تو خیر گئی تیری حیات قدیر، ستم ظریف کے کوفیوں میں گزری ہے۔ کتنا بڑا محسن پاکستان تھا، اس کو قید کے عالم میں، قید و بند میں قبر کے سپرد کیا گیا، کسی کا ضمیر نہیں جاگا، اور اللہ کے فضل سے اللہ نے کسی بزدل کو توفیق بھی نہیں دی ان کے جنازے میں شرکت کر سکے۔ ڈاکٹر صاحب نے دنیا سے جانے سے قبل یہ پاکستانیوں کو نصیحت کی اور ایک وصیت کی کہ میرے غائبانہ نماز جنازہ کو پاکستان کے ہر شہر کے اندر، ہر گلی، ہر کوچے میں ادا کیا جائے۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری جماعت نے بھی اس کا اہتمام کیا، اور خوشی کی بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ پاکستان کی مذہبی جماعتوں نے ان کی وصیت کا پاس کرتے ہوئے شہر شہر، کوچا کوچا، گلی گلی میں ان کے غائبانہ نماز جنازہ کا اعلان کیا۔ یہ ان کی وصیت کے اوپر آپ اور میں، مسلمان امت تو عمل کر رہی ہے، لیکن آپ کو گزشتہ سال وہ واقعہ یاد ہوگا کہ ڈاکٹر قدیر صاحب کی جماعت کے چند ساتھی برادر اکبر علامہ ابتسام الہی ظہیر کے مرکز آئے، اور انہوں نے چند گزارشات کی تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی تھی کہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میں بزرگ ہو گیا ہوں، پیرانہ سالی کا عالم ہے، اب میرے سے کس قسم کا خطرہ ہے جو مجھے نظر بند اور قید کیا ہوا ہے۔ ڈاکٹر صاحب جو محسن پاکستان ہے، ہمارا المیہ قوم کا یہ ہے، ہم اپنے محسنوں کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں، ہم اپنے محسنوں کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں جو حقیقی محسن ہیں۔ ساری زندگی ان کو قید رکھا، ان کو نظر بند رکھا،
لیکن اعزاز کے ساتھ دفنایا جائے گا اور ملک بھر میں ان کے غائبانہ نماز جنازہ ہوں گے. وہ بیچارہ بے بس اور بے کس بندہ لوگوں کے پاس اپنے وفد بھیجتا رہا کہ میں قید میں ہوں. اللہ تعالیٰ نے ان کو زندگی کی قید سے ہی آزاد کر دیا. وہ جو آخری لمحات میں بھی قید رہا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میرے بھائیوں، یہ ایک طویل داستان ہے ظلم کی. خان صاحب